बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में लंदन से खुशामदीद कहता हूं और इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राजा साहब। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, तीन खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब के हवाले से क्या इंतहाई अहम खबर सामने आई है, और फिर असम्बलियों के हवाले से क्या ब्रेकिंग न्यूज है, इसकी तफसील अपने सुनने वालों के सामने रखेंगे। और फिर लंदन से आज मेरे पास दो इंतहाई अहम खबरें हैं। डॉक्यूमेंट्री बिहाइंड द क्लोज डोर की स्क्रीनिंग हुई है लंदन में, और इस स्क्रीनिंग ने किसके लिए खतरे की घंटी बजा दी है, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर राय साहब, लंदन से ही तीसरी अहम खबर, हैमरस्मिथ पुलिस को ऑडियो वीडियोस कुछ दी गई हैं, ये मामला क्या है, इसकी तफसील भी अपने सुनने वालों के सामने रखेंगे। लेकिन राय साहब, सबसे पहले ये बताएं कि जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब के हवाले से ये क्या खबर सामने आई है, और फिर जो असम्बलियां तहलील का मामला है, अब हर गुजरता दिन एक डेडलाइन जो है वो क्रॉस कर रहा है और ये डेडलाइन छोटी होती जा रही है। अब असम्बलियां टूटेंगी, ऐलान होगा, और इमरान खान साहब 17 दिसंबर को एक इंतहाई अहम ऐलान करने जा रहे हैं। लेकिन ये ऐसा मामला क्या है, ये जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब का पहले हमें बताएं, और फिर ये जो असम्बलियों के हवाले से जो तहलील का मामला है, मुज़ाकरात हो रहे हैं। हमने देखा कि मोनो सलाई साहब की 2 दफा मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से, और फिर जो प्रेशर था वो बिल्टअप किया जा रहा था। और फिर हमने ये भी देखा कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब की भी मुलाकात हुई है परवेज इलाही साहब से, उन्होंने भी एक पैगाम दिया और बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं परवेज इलाही की और मोनो सलाई की जो गुफ्तगू हो रही है। दूसरी तरफ कुछ पैगामात भी दिए गए, कुछ वार्निंग्स भी दी गई हैं, और जो सियासी मुस्तकबिल है, जो मेरे पास इतलात मौजूद हैं, उसका जिक्र किया गया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का सियासी मुस्तकबिल नून लीग के साथ या पीडीएम के साथ नहीं हो सकता, बल्कि ये मुस्तकबिल स्टैंड करता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। राय साहब, क्या दोनों खबरें हैं, इस पर अपना कमेंट भी करें और हमें बताएं कि ये जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब के हवाले से कुछ वीडियोस भी जो हैं वो वायरल हो रही हैं। हाशमी साहब, पहले तो हमें ये बताएं कि ये जो प्रोजेक्ट है बिहाइंड द क्लोज डोर्स, इसकी स्क्रीनिंग पर कौन कौन मौजूद था, इसकी थीम क्या है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में हमने अरशद शरीफ साहब का एक साउंड बाइट भी देखा था, और इस साउंड बाइट से ये तासुर मिलता था कि अरशद शरीफ साहब शरीफ खानदान की करप्शन एक्सपोज कर रहे हैं। और हम सब जानते हैं कि अरशद शरीफ साहब ने पाकिस्तान के अंदर जो प्रोग्राम किए थे, उनमें डॉक्यूमेंट्स के जरिए उन्होंने शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग, इसी तरह मियां नवाज शरीफ के लंदन के जो शाही मामलात हैं, और पूरे शरीफ खानदान की जो करप्शन है, इनको बाकायदा डॉक्यूमेंट्री प्रूफ के जरिए साबित किया था। उसके बाद हमने एक टीजर तो देखा अरशद शरीफ साहब का इसी प्रोजेक्ट में, जिसमें मुबैना तौर पर वो शरीफ खानदान की करप्शन को एक्सपोज कर रहे हैं, और बाद में बदकिस्मती से उनकी शहादत हो गई। लेकिन हमें जरा बताएं कि अरशद शरीफ साहब का ये जो पूरा टीजर चला था, इसकी डिटेल्स क्या दिखाई गई हैं, ये जो स्क्रीनिंग थी, और हमें ये भी बताएं कि इसमें हमने आपका भी एक साउंड बाइट देखा था, तो ओवरऑल इस प्रोजेक्ट की थीम क्या थी, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो इस प्रोजेक्ट की स्क्रीनिंग के हवाले से आप ये कह लें कि पूरे मीडिया ने इस खबर का ब्लैकआउट किया है, इसको नशर नहीं किया गया। कोई एक चैनल ऐसा नहीं है, कोई एक वेबसाइट ऐसी नहीं है जिसने ये इतना बड़ा जो इवेंट हुआ है, इसको आप ये कह लें कि हाईलाइट किया हो या इसके मुतल्लिक खबर नशर की हो। लेकिन आप चूंकि वहां पर मौजूद थे, तो आप जरा हमें तफसीलात बताएं कि असल में वहां पर क्या हुआ, खास तौर पर अरशद शरीफ साहब के मुतल्लिक हमें बताएं कि अरशद शरीफ साहब का इस प्रोजेक्ट में किस किस्म का रोल था। देखिए राय साहब, आज एक इंतहाई अहम दिन था, और ये जो डॉक्यूमेंट्री है बिहाइंड द क्लोज डोर, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी शक व शुबहात का इजहार भी किया, और जिस दिन इसका ट्रेलर सामने आया उस दिन से कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज का एक बाजार गर्म है। बहुत सारे लोगों ने तो यहां तक कहा कि ये डॉक्यूमेंट्री पाकिस्तान में बन रही है। ये खुद सहाफियों की तरफ से ये क्लेम किया गया कि ये डॉक्यूमेंट्री उनके लैपटॉप के अंदर मौजूद है, और फिर इसे अरशद शरीफ शहीद से भी मंसूब किया गया। और आपने इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सीज जो हैं इससे जुड़ी हुई देखी होंगी, क्योंकि लोगों का ये ख्याल था कि अरशद शरीफ मरहूम की शहादत
और जिन हालात में उन्हें पाकिस्तान छोड़ना पड़ा, उसका ताल्लुक है इस डॉक्यूमेंट्री के साथ। हमने ये भी सुना कि पाकिस्तान के अंदर बहुत जय्यद किस्म के सहाफ़ी अपने ट्विटर अकाउंट्स के ऊपर एक्टिव हुए और उन ट्विटर अकाउंट से हमें जहर उगलता हुआ नजर आया। इन सहाफ़ियों की तरफ से जहर उगल रहे थे और हर तरह से ये कोशिश की जा रही थी कि किसी तरह इसको कंट्रोवर्शियल बनाया जा सके। ये बिहाइंड द क्लोज डोर बुनियादी तौर पर पाकिस्तान और दो और ममालिक हैं जिनके अंदर कुछ ऐसे कैरेक्टर्स हैं, ऐसे खानदान मौजूद हैं जो इक्तदार में आते हैं और करप्शन के जरिए पैसा बनाया जाता है। अच्छा, अब ये जो तीनों ममालिक जिनका जिक्र किया गया है और बड़ी डिटेल के साथ जो कैरेक्टर्स सेलेक्ट किए गए, मैं ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा क्योंकि इसके कॉपीराइट्स भी हैं और हमें ज्यादा तफसील से बात करने के हवाले से जो है वो बाकायदा एडवाइजरी भी जारी की गई है कि हम कितना बोल सकते हैं। लेकिन मैं आपको कुछ चीजें जरूर आपके सामने रख दूं। तीन ममालिक का जिक्र है, कैरेक्टर्स जो सेलेक्ट किए गए, ऐसे खानदानों की कहानियां हैं जिनके इक्तदार में आने से पहले के हालात क्या थे और इक्तदार में आने के बाद हालात क्या हुआ है। इक्तदार से पहले वो कितने अमीर थे और इक्तदार के बाद वो कितने अमीर हुए, और एक एक का नाम लेकर बैंक अकाउंट्स की डिटेल्स और बहुत कुछ जो है इस डॉक्यूमेंट्री में डॉक्यूमेंट किया गया है। अब जो पाकिस्तान की हद तक जिन किरदारों का ताल्लुक है, विदाउट टेकिंग एनी नेम्स, इसमें जो आपकी पॉलिटिकल एलीट शामिल है, इसके अलावा कुछ बिजनेस के कारोबारी शख्सियात हैं, उनका भी ताल्लुक है इसके अंदर, और फिर इसके अलावा कुछ बहुत ही अहम और ताकतवर लोग भी इस डॉक्यूमेंट्री का हिस्सा हैं। अब उनके बैंक अकाउंट्स, उनकी लंदन में प्रॉपर्टीज, दुनिया भर में प्रॉपर्टीज, इंटरनेशनल जो स्कैंडल सामने आए उसका जिक्र, और फिर इन किरदारों ने किस तरह तरक्की की। ये पूरा एक सफर है, पिछली 3 दहाइयों का एक सफर है जो इसमें शामिल की गई। अच्छा, मुझे बरतानिया का जो किरदार हमेशा से रहा है ना राज साहब, जो 3 ममालिक तो एक तरफ है, लेकिन पैसे को पार्क कैसे किया जाता है ये बहुत ही अहम नुक्ता है जो इस डॉक्यूमेंट्री में उठाया गया। फिर बरतानिया की हुकूमत किस तरह सपोर्ट कर रही है। मैं ऐसे तो नहीं कहूंगा कि डायरेक्ट सपोर्ट हमें नजर आई, लेकिन इनडायरेक्ट सपोर्ट जो मौजूद है, कवानीन जो मौजूद है, नेशनल क्राइम एजेंसी, बाकी जो इदारे हैं, वो किस तरह से सपोर्ट, यानी जो लेकूनास हैं कवानीन के अंदर या फिर सिस्टम को किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, इसका बड़ी तफसील के साथ जिक्र है। और फिर सबसे इंपॉर्टेंट, लंदन के महंगे तरीन इलाके और इन इलाकों के अंदर जो प्रॉपर्टीज हैं वो किस किस खानदान की हैं, और इन प्रॉपर्टीज के वेयर अबाउट्स क्या हैं, लोकेशन क्या है, कितने पैसे देकर, पाउंड्स देकर इनको खरीदा गया, वो पैसा किन किन ममालिक से राउट होकर बरतानिया पहुंचता है, इसका तफसील से जायजा लिया गया। और फिर सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये डॉक्यूमेंट्री तकरीबन 4 से 5 ममालिक में शूट की गई है। इसका ताल्लुक सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, यानी पाकिस्तान में सिर्फ इसकी रिकॉर्डिंग नहीं, क्योंकि बहुत सारे इंटरव्यूज ऐसे हैं जिसका जिक्र पाकिस्तान के हवाले से है और पाकिस्तान में भी रिकॉर्डिंग हुई, और बहुत सारे जो एक बड़ा चंक है वो बरतानिया में भी रिकॉर्ड हुआ है। और फिर एक बहुत बड़ा चंक हमें देखने में जो नजर आ रहा है, फ्रांस के अंदर भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो लाई गई हैं, स्विट्जरलैंड का भी इसमें अंदर जिक्र है। और फिर इसके अलावा कीनिया, उसकी अहमियत इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि एक तो कीनिया के अंदर जो करप्शन है उसका भी तस्करा बड़ी डिटेल के साथ किया गया। और फिर जो सबसे अहम बात है, मैं आपको सिर्फ ये बता सकता हूं कि अरशद शरीफ का एक, चूंकि जब ये डॉक्यूमेंट्री सामने आएगी डिटेल तो उसके अंदर मौजूद है, बाकी किस तरह और किन कैरेक्टर्स का नाम लिया जा रहा है और जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो मैंने आपके सामने रख दिया कि स्टोरी ओपन कैसे होगी। लेकिन जो सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है राय साहब, और उस इंपॉर्टेंट बात में जो चीज मुझे नजर आई है, इस डॉक्यूमेंट्री में अरशद शरीफ शहीद वो बहुत ही वाइब्रेंट नजर आए। अच्छा, इन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें कही हैं जो हमने इससे पहले नहीं सुनी थी। बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं वो सामने लेकर आए जो इससे पहले भी रिकॉर्ड पर नहीं थे। और फिर ये अगर मैं एक जुमले में कहूं
کہ مافیاز کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا، اور ان کا نام جو ہے وہ سامنے آئے گا ایک ایک سیکشن کے اندر۔ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ارشد شریف نے ان کا تذکرہ کیا۔ ارشد شریف صاحب پاکستان کے اندر اپنی انویسٹیگیٹو جرنلزم کے حوالے سے جانے جاتے ہیں۔ انہوں نے جتنی بھی جرنلزم کی ہے پاکستان کے اندر، بہت ساری سٹوریز جو ہیں انہوں نے بریک کی، بہت سارے جو سکینڈلز تھے وہ منظر عام پر لے کر آئے، ان کے پیچھے کردار کون سے ہیں، اور پھر ہم نے جو ان کی صحافت میں جو رنگ دیکھا وہ ہر زمانے میں آپ کو جو انویسٹیگیٹو دنیا ہے، جو انویسٹیگیشن کی دنیا ہے، جہاں پہ لوگ اس قسم کا کام کرتے ہیں، وہ رنگ آپ کو ویسا ہی ملے گا جیسا اس کا حق ہونا چاہیے۔ جو یعنی اگر میں کہوں کہ انہوں نے حق ادا کر دیا تو غلط نہیں ہوگا۔ ارشد شریف مرحوم کی آواز جب میں نے سنی اس کے اندر تو مجھے ایسا لگا کہ شاید ارشد جو ہے ہمارے سامنے بیٹھ کر ان لوگوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ ارشد شریف کی گفتگو، ارشد شریف کا کہ جو پلندہ اٹھا کر وہ لیفٹ رائٹ پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ایک ایک پرچہ کھول کے دکھا رہے ہیں، تو آپ یقین کریں کچھ لمحوں کے لیے تو میں ایک شوق میں چلا گیا تھا کہ اس خیال کو لے کر کہ ارشد از نو مور ود اس، لیکن ارشد شریف کی صحافت اور جو سچ وہ جس کے لیے انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی وہ ہمیشہ زندہ رہے گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ چلے گئے، لیکن سچ جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، چونکہ ارشد شریف خود ایک سچ تھے، اور کچھ لوگوں کو ان کا یہ سچ جو ہے یعنی وہ خود جو ہے برداشت نہیں ہو رہے تھے جو کچھ ہوا۔ سب سے جو انٹرسٹنگ پہلو تھا میرے لیے کہ دنیا بھر کے جو صحافی آئے اور انہوں نے ڈاکومنٹری دیکھنے کے بعد ارشد شریف کے بارے میں جو بات کی، مجھے ایسا لگتا تھا کہ الجزیرہ کے جو رپورٹر وہاں پر موجود تھے، جرنلسٹ، وہ جس طرح بات کر رہے تھے ایسا لگتا تھا کہ ارشد شریف کو وہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، ہمارے سے زیادہ بہتر ارشد شریف کو باہر کی دنیا جانتی ہے۔ مجھے ایک ایسا تاثر ملا، اور جن لوگوں نے جب انہیں پتا چلا کہ ارشد شریف از نو مور ود اس، تو پھر وہ اپنے تاثرات جو ہیں وہ ڈاکومنٹ کر رہے تھے اس سکریننگ کے اندر، وہ بتا رہے تھے کہ ارشد کس قسم کی صحافت کرتے رہے۔ پھر لوگوں نے اپنی جو ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے اس کا بھی ذکر کیا۔ پھر یہ بھی بہت انٹرسٹنگ بات تھی کہ جو انویسٹیگیشن جو ہوتی ہے جرنلزم کی حد تک، اس کے مختلف پہلوؤں کا ذکر بھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے اس سیٹنگ کے اندر کیا گیا، اور دنیا بھر سے جو جرنلسٹ سے وہ پہنچے ہیں اور انہوں نے اپنے اپنے تاثرات جو ہیں اس حوالے سے بتائے بھی۔ اور جو میری جو فرسٹ انڈرسٹینڈنگ تھی آفٹر واچنگ دس فلم، ٹیم نے، جن لوگوں نے اس کو بنایا، مائیکل نے اور مرتضی مہدی نے، انہوں نے حق ادا کیا ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے رہے کہ شاید یہ پروپیگنڈا ایک ڈاکومنٹری ہے، اٹس این ایکسیلنٹ پیس آف جرنلزم۔ ایسے پیسز جو ہیں جب یہ منظر عام پر آئے گی، مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے تعلیمی اداروں میں دکھائی جائے گی، اور جب بھی انویسٹیگیٹو جرنلزم کی بات ہوگی اس ڈاکومنٹری کو بطور کیس سٹڈی جو لیا جائے گا۔ ہماری تو رائے صاحب ایک ایسوسیشن ہے اس کے ساتھ، اس لیے کیونکہ ارشد شریف اس کے اندر موجود ہیں، وہ بات کر رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی شیر جو ہے وہ دھاڑ رہا ہے۔ جھوٹ نے سچ کو دبانے کی کوشش کی، کیونکہ ارشد شریف جس طرح بول رہے ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ سچ خود بول رہا ہے۔ جھوٹ دباتا تو ضرور ہے، لیکن جو سچ ہے وہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گیا اس ڈاکومنٹری کے ذریعے۔ لوگوں کی کوشش تھی لیکن پروپیگنڈا بھی بند ہو گیا، اور جس طرح یہ اسکریننگ کے بعد جو آن لائن اسٹریمنگ پلیٹ فارمز ہیں اس کے اوپر آئے گی، تو میرا خیال ہے کہ لوگوں کی پریشانی جو ہے وہ ابھی آئی نہیں ہے تو کافی زیادہ ہے، جب آ جائے گی تو پھر کیا بنے گا۔ تو اٹس این ایکسیلنٹ پیس آف جرنلزم، کوئی پروپیگنڈا نہیں ہے، اور پاکستان کے علاوہ بھی اس کے اندر بہت کچھ ہے سیکھنے کے لیے، اور یہ کیس سٹڈی کے طور پر نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی اسے لیا جائے گا، اور ایک ایویڈنس جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بننے جا رہا ہے یہ ڈاکومنٹری کی شکل میں بیہائنڈ دا کلوز ڈور۔ اچھا، ایک ساؤنڈ بائٹ ہم نے اس پروجیکٹ میں آپ کا بھی دیکھا، تو آپ ذرا ایکسپلین کریں کہ اس پروجیکٹ میں آپ کا جو ساؤنڈ بائٹ تھا اس میں آپ کیا میسج دینا چاہ رہے تھے، اور آپ نے کس قسم کی انفارمیشن شیئر کی ہے اس پروجیکٹ میں؟ جی بالکل رائے صاحب، اس میں میں بھی موجود ہوں اس ڈاکومنٹری میں، اور میرے ساتھ بہت سارے اور بھی صحافی جو ہیں پوری دنیا سے، انہوں نے اس ڈاکومنٹری میں حصہ لیا، اپنا جو پارٹ تھا وہ پلے کیا۔
ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل سے لوگ موجود ہیں، جو آپ کے اس کے علاوہ کوئی جو این جی اوز ہیں جو ہیومن رائٹس پہ کام کرتی ہیں، جو ڈیٹا گیدر کرتی رہتی ہیں کرپشن کے حوالے سے، فائنینشیل کرائمز کے حوالے سے، ان کا بھی ایک بہت بڑا چنک اس کے اندر موجود ہے۔ اور اب یہ فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے۔ جب یہ آن لائن پلیٹ فارمز پہ آتی ہے تو پھر وہ خود اس کا فیصلہ کریں کہ ان کی کیا رائے ہے اور اسے کیا ریٹ کرتے ہیں۔ جو اس کے اندر انکشافات کیے گئے ہیں، لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ بات تھی نا، خان صاحب کا ایک انٹرویو ہے اس کے اندر۔ خان صاحب عام طور پر کرپشن کی بات کرتے ہیں، فائنینشیل کرائمز کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں، منی لانڈرنگ کی بات کرتے ہیں، پھر کس طرح ویسٹ جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن پہلی دفعہ عمران خان صاحب نے کچھ انکشافات کیے ہیں، اور آپ ڈاکومنٹری دیکھیں گے نا تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ کسی پروپیگنڈے کا حصہ نہیں ہے۔ یعنی جب وہ پروگرام شروع ہوتا ہے، خان صاحب کا جب انٹرویو شروع ہو رہا ہے، تو جس انداز سے جو کمیونیکیشن آف دا کیمرہ ہو رہی ہے وہ بھی آپ کو کسی حد تک اس کے اندر نظر آئے گی، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مین پیک کیا ہے اور کس خوبصورتی سے سچویشنز کو جو ہے وہ ہینڈل کیا گیا ہے اور ایکسپلین کیا گیا، ریویل کیا گیا۔ جو سٹوری ہے کرپشن کی وہ کس طرح ریویل ہو رہی ہے، انفولڈ ہو رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ پیس ہمیشہ جو ہے وہ یاد رکھا جائے گا، اور مجھے بھی انتظار ہے۔ میں نے خیر دیکھ تو لیا ہے لیکن اس کو لیکن آئی پرسنلی فیل کہ جب یہ آن لائن پلیٹ فارم پہ آتی ہے تو اوبیسلی ہم سب کو اس چیز کا انتظار ہوگا۔ مجھے آج کافی سارے لوگوں نے پوچھا بھی، سوال بھی کیا کہ کب آ رہی ہے اور لندن میں کہاں پہ اس کی اسکریننگ ہوئی۔ یہ صرف اور صرف انویٹیشن کی بنیاد پر لوگوں کو بلایا گیا تھا، انویٹیشنز دے کر، اور پاکستان کے سے علاوہ پاکستان کا میڈیا نہیں تھا، پاکستان سے باہر جو دنیا بھر کے لوگ ہیں، آرگنائزیشنز ہیں، انہوں نے اس کی جو اسکریننگ تھی آج اسے دیکھی اور پھر اپنا ایک فیڈ بیک بھی جو ہے وہ رجسٹر کروایا ہے۔ ہاشمی صاحب، ہمیں تسنیم حیدر کے جو سٹیٹمنٹ ہیں ان کے متعلق بھی بتائیں، کیونکہ اب یہ اطلاع آئی ہے کہ انہوں نے پولیس کو باقاعدہ اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا ہے، اور اس بیان میں انہوں نے 3 تاریخوں کا بھی بتایا ہے پولیس کو، اور انہوں نے یہ بتایا بہت ہی پریسائزلی کہ نواز شریف سے ان کی ایک میٹنگ 8 جولائی 2022 کو ہوئی، دوسری میٹنگ 20 سپٹمبر 2022 کو ہوئی، اور تیسری میٹنگ کے متعلق انہوں نے کہا کہ یہ 29 اکتوبر 2022 کو ہوئی۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں 20 سال سے مسلم لیگ نون کا حصہ ہوں، مسلم لیگ نون کا میں عہدیدار ہوں۔ یہ جو تینوں میٹنگز ہوئیں، ان میٹنگز میں مجھے گجرات کے ایک بڑے مضبوط شخص کے طور پر ایک میرا تعارف کرایا گیا میاں نواز شریف کے سامنے، اور اس کے بعد میاں نواز شریف نے مجھے یہ کہا کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے ارشد شریف صاحب کو اور عمران خان صاحب کو راستے سے ہٹانا ہے، یعنی ارشد شریف صاحب کو شہید کرنا ہے، اور اسی طرح خدا نخواستہ عمران خان صاحب کو بھی شہید کرنا ہے۔ تو اب اس حوالے سے پہلے تو یہاں پر پاکستان میں ایک بیانیہ بنایا گیا تھا کہ دیکھیں تسنیم حیدر جو ہے وہ خاموش ہو گئے ہیں اور کسی قسم کی یہ کارروائی آگے نہیں بڑھ رہی اور یہ کیس ختم ہو گیا ہے۔ لیکن اب تو اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ تسنیم حیدر نے باقاعدہ پولیس اسٹیشن میں اور پولیس کی ٹیم کو اپنا سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروا دیا ہے، باقاعدہ جو ان کے پاس شواہد تھے وہ بھی پیش کر دیے ہیں، اور یہ جو تینوں تاریخیں ہیں جو ہم نے اپنے ویورز کے سامنے رکھی، ان تینوں تاریخوں کے متعلق انہوں نے پولیس کو بتایا ہے کہ یہ انویسٹیگیٹ کر لیا جائے کہ ان تاریخوں میں میاں نواز شریف کے ساتھ میری ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی، اور پھر میاں نواز شریف نے کس طرح سے ارشد شریف صاحب کے قتل کے حوالے سے اور عمران خان صاحب پر حملے کے حوالے سے ہدایات جاری کی۔ تو اس کیس کی ڈیٹیلز کے متعلق ہمیں بتائیں کہ اس وقت یہ کیس کس سٹیج پر ہے، اور دوسرا ہمیں یہ بھی بتائیں کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز، خاص طور پر میاں نواز شریف سے کس لیول پر جا کر تفتیش ہو سکتی ہے، کس لیول پر جا کر انہیں شامل تفتیش کیا جا سکتا ہے، اور کیا شریف خاندان تسنیم حیدر کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کر رہا ہے یا نہیں کر رہا۔ رائے صاحب، یہ جو خبر ہے نا تسنیم حیدر کی، یہ سیریس ہوتی جا رہی ہے۔ لوگ شاید یہ سمجھتے تھے کہ یہ رپورٹ نہیں ہوگی، پاکستان کا میڈیا سے رپورٹ نہیں کرے گا تو یہ کہیں دب جائے گی۔ یہ خبر دب نہیں رہی، یہ بہت تیزی کے ساتھ جو ہے نا وہ پروگریس کر رہی ہے، آگے بڑھ رہی ہے۔ میں آپ کو سچی یہ بات بتاتا ہوں کہ ابتدائی طور پر میں نے بھی جس قسم کے دعوے کیے گئے تھے نا
मुझे कुछ डाउट्स थे इसके हवाले से कि क्या बना, लेकिन अब ये हो रहा है कि तस्नीम हैदर साहब को हैमरस्मिथ पुलिस स्टेशन में दोबारा बुलाया गया गवाही के लिए, यानी जो उनका बयान है वो कलमबंद किया गया, उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया गया। 12 बजे ही जाते हैं, 1:30 बजे के करीब ये बाहर आए। पाकिस्तान का जो कुछ मीडिया वहां पर मौजूद था, इनके जो वकील हैं वो भी इनके साथ थे। तस्नीम हैदर का बयान, फिर जो तारिक चौधरी साहब हैं वो भी जो इसमें जिनकी शिकायत के ऊपर ये सब कुछ हुआ है, फिर वो विटनेस आ गए तस्नीम हैदर साहब। तो एक मुश्किल तो नजर आ रही है, लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग बात हुई है, तस्नीम हैदर ने आज कुछ एविडेंस पुलिस के हवाले की हैं। मैंने उनसे कुछ डिटेल में गुफ्तगू भी की है तारिक चौधरी साहब से, तो उन्होंने बताया कि 2 ऑडियोज हैं, सॉरी 2 वीडियोज हैं और 1 ऑडियो है। और वीडियोस की हद तक एक तो उन्होंने बताया कि कोई उसमें धमकी भी दे रहा है। अब मेरे लिए, क्योंकि मैंने उन ऑडियोस और वीडियोस को ना देखा ना सुना, तो मैं आपके सामने सिर्फ वो चीजें इंफॉर्मेशन रख रहा हूं जो मुझे बताई गई हैं। जो कंप्लेनेंट हैं इसके अंदर तारिक चौधरी साहब, उनकी तरफ से जो शिकायत दर्ज की गई और फिर उन्होंने जो रिकॉर्ड हवाले किया है। अब कहा यह जा रहा है कि मंडे को दोबारा उन्हें बुलाया गया है और मजीद इन्वेस्टिगेशन इस हवाले से होगी। अब इसमें पुलिस किस नतीजे पे पहुंचेगी, नवाज शरीफ से सवाल होता है नहीं होता, पहले हमें ये जान लेना चाहिए कि इस लेवल पर, यानी जिसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन अब मौजूद है, कोशिश ये की जा रही है कि एविडेंसेस जो हैं उन्हें परखा जाए, देखा जाए, उसकी वैल्यू देखी जाए, फिर उस पर सब्सटेंस क्या है, और फिर जिस तरह से जो इल्जामात लगाए गए हैं, क्या वो इल्जामात एविडेंस के साथ मुताबिकत उनकी कोई है, इन तमाम चीज़ों को परखा जा रहा है। तो मेरा ख्याल है कि अभी हमें थोड़ा सा इंतज़ार मजीद करना चाहिए, क्योंकि ऑफिशियल स्टेटमेंट कहीं पर भी कोई मौजूद नहीं है। जो खबर हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं या रिपोर्ट कर रहे हैं, ये वो खबरें हैं जो तारिक चौधरी या तस्नीम हैदर या फिर कोई और जो उनके साथ जो उनके वकील साहब है वो हमें बताते हैं। अब पुलिस का वर्जन इसके अंदर मौजूद नहीं है अभी कहीं पे भी, और कोई इंफॉर्मेशन रिलीज भी नहीं की जा रही। तो लिहाजा हमें थोड़ा सा मजीद इंतजार करना चाहिए और पुलिस की तरफ से क्या मौक़िफ़ अपनाया जाता है उसे देखना होगा। लेकिन ये जो आज की डेवलपमेंट्स हुई है ना, कि ऑडियोज और वीडियोज जो उन्होंने हवाले किए हैं, मेरा ख्याल है कि ये एक डिसाइसिव फैक्टर साबित हो सकती है। अगर पुलिस समझती है कि इस ऑडियो और वीडियो के अंदर वाकई ऐसा मटेरियल मौजूद है जो इस बात को एस्टेब्लिश कर रहा है कि मर्डर जो कॉन्स्पिरेसी थी उसका एहतमाम या इंतजाम या वो लंदन में हुई, अगर उसके साथ वो सिंक करती है तो ये इन्वेस्टिगेशन जो है मजीद आगे बढ़ेगी। लेकिन इतने सीरियस एलिगेशंस हैं, इतने सीरियस एलिगेशंस है कि इसे अनअटेंडेड जो है वो नहीं छोड़ा जा सकता। और तस्नीम हैदर का जो कॉन्फिडेंस है वो देखने वाला है। आप उनसे बात करके देखें तो वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट नज़र आते हैं, पुरएतमाद नज़र आते हैं कि जो उन्होंने दावा किया है और जो एविडेंस उनके पास मौजूद हैं वो यकीनन एक दूसरे के साथ एक तो मुताबिकत भी रखते हैं, सिंक करते हैं, और इसका कोई नतीजा भी जो है वो निकलेगा। हाशमी साहब, असेंबली तोड़ने के हवाले से एक बड़ी खबर तो ये है कि इमरान खान साहब ने अपनी कानूनी टीम से मशावरत की है, और ये जो कानूनी टीम है इसमें सुप्रीम कोर्ट के वकला भी शामिल हैं। अब खान साहब को बताया यह गया है कि एक मर्तबा असेंबली तोड़ने की समरी जब गवर्नर पंजाब के पास जाएगी तो उसके बाद गवर्नर के पास सिर्फ 48 घंटे हैं। 48 घंटे से ज्यादा गवर्नर पंजाब इस समरी को नहीं रोक सकते, और अगर 48 घंटे तक वो इस समरी को अप्रूव नहीं करते तो उसके बाद अस खुद कानूनी तौर पर असेंबली तहलील तस्वुर की जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब जिस दिन असेंबली तहलील करने का ऐलान करेंगे, जिस दिन बाकायदा समरी गवर्नर हाउस भिजवाई जाएगी, उसके बाद मैक्सिमम 48 घंटे होंगे और अमली तौर पर असेंबली तहलील हो जाएगी। अब इस पूरी सिचुएशन में एक गवर्नर पंजाब का स्टेटमेंट भी सामने आया है, क्योंकि शहबाज शरीफ भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से हम असेंबली को बचाएं। उन्हें पता है कि अगर इमरान खान साहब असेंबली तोड़ने में कामयाब हो गए और दोबारा से इलेक्शन हुआ तो इमरान खान साहब पंजाब में भी क्लीन स्वीप कर जाएंगे, केपी में भी क्लीन स्वीप कर जाएंगे। कोई भी फोर्स, कोई भी कुव्वत इस वक्त शहबाज शरीफ को, नून लीग को और पीडीएम की 14 जमातों को इमरान खान साहब के हाथों इबरतनाक शिकस्त से नहीं बचा सकती। इलेक्शन कमीशन जितना मर्जी जोर लगा ले,
یہ تمام سرویز نون لیگ خود کروا چکی ہے، اور خود نون لیگ کے جو رہنما ہیں یہ نجی محفلوں میں صحافیوں کو بتا رہے ہیں کہ ہمیں پتا ہے کہ پنجاب اسمبلی اگر ٹوٹ گئی اور یہاں الیکشن ہو گیا تو ہمارے خلاف کلین سویپ ہو جائے گا، اور کے پی میں تو سب کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کی کتنی بڑی حمایت ہے۔ تو اسی وجہ سے اب گورنر پنجاب کی جانب سے اس قسم کا سٹیٹمنٹ بھی آیا ہے کہ میں تو پرویز الہی کو جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کو یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، یعنی کوئی نہ کوئی اس طرح کا غیر آئینی آپشن، کوئی نہ کوئی غیر قانونی آپشن استعمال کرنے کی یہ ضرور کوشش کریں گے، لیکن قانونی طور پر اور آئینی طور پر اس سمری کو، یعنی اسمبلی توڑنے کی سمری کو نہیں روکا جا سکتا۔ اب دوسری جانب جناب فیض حمید کے متعلق بھی ایک خبر آئی ہے۔ ہاشمی صاحب، جناب فیض حمید کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جو کہ ان کے آبائی علاقے سے سامنے آئی ہے۔ اب جناب فیض حمید کے متعلق صرف یہ تاثر تھا کہ وہ عمران خان صاحب کے قریب تھے۔ آپ صرف یہ امیجن کریں کہ عمران خان صاحب ملک کے اندر کتنے پاپولر ہیں کہ صرف یہ تاثر تھا کہ جناب فیض حمید عمران خان صاحب کے قریب تھے۔ اس تاثر کی بنیاد پر جناب فیض حمید کی آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا پر کتنی زیادہ مقبولیت تھی، جناب فیض حمید کے کتنے زیادہ ایڈمائرر تھے۔ حالانکہ نون لیگ جو کہ اس ملک میں کسی وقت ایک بڑی پارٹی ہوا کرتی تھی، نون لیگ کا ایک بہت بڑا سوشل میڈیا سیل تھا۔ مریم نواز نے جناب فیض حمید کے خلاف کتنی ایگریسو، کتنی زہریلی کیمپین چلائی تھی، لیکن اس کے باوجود جناب فیض حمید سوشل میڈیا پر اور عام لوگوں میں صرف اس تاثر کی وجہ سے بہت مقبول تھے کہ وہ عمران خان صاحب کے قریب سمجھے جاتے تھے۔ اس ایک تاثر نے جناب فیض حمید کو اتنا مقبول بنا دیا۔ اب ہاشمی صاحب، ایک طرف جناب باجوہ کی ریٹائرمنٹ ہوئی ہے، ایک طرف جناب فیض حمید کی ریٹائرمنٹ ہوئی ہے۔ جناب باجوہ کی ریٹائرمنٹ اور جناب فیض حمید کا جو ریسیپشن ہوا ہے، جس کی ویڈیو کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اس کا آپ ذرا کمپیریزن کر لیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ خود انہوں نے کہا تھا کہ میں گمنامی میں چلا جاؤں گا، میں روپوشی میں چلا جاؤں گا۔ وہ گمنامی میں چلے گئے، روپوشی میں چلے گئے، لیکن آج تک ان کے خلاف ٹویٹر پر ٹرینڈ چل رہے ہیں۔ ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے پاکستان میں کوئی ایک شخص نہیں بچا۔ خود نون لیگ والے بھی جناب باجوہ کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب باجوہ نے تو آخری دنوں میں مارشل لا لگانے کی بھی کوشش کی تھی، اور ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی تو اب تک ان کے خلاف ٹرینڈ بھی چلا رہی ہے، اور جناب باجوہ کے لیے پبلک میں نکلنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ دوسری جانب جناب فیض حمید کی جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے، وہ بھی ظاہر ہے کہ جناب باجوہ کے ساتھ ہی ریٹائر ہوئے ہیں، اور جناب باجوہ نے اپنی مدت ملازمت کے آخری دن ان کی ریٹائرمنٹ کی جو درخواست تھی اس پر دستخط کیے۔ 10 دسمبر آخری دن تھا جناب فیض حمید کا فوج میں۔ اب وہ اپنے جو آبائی گاؤں گئے ہیں، آپ دیکھیں کہ کتنا شاندار ان کو ریسیپشن دیا گیا، کتنا شاندار ان کا استقبال کیا گیا۔ اور اس کے بعد جب ان کی ویڈیو وائرل ہوئی، جس پر نون لیگ کو مرچیں بھی بڑی لگی ہوئی ہیں، اور نون لیگ کے جو قریبی صحافی ہیں انہوں نے اس ویڈیو کو ٹویٹ کر کے آپ یہ کہہ لیں کہ تحریک انصاف کے متعلق بڑے منفی قسم کے ریمارکس بھی دیے ہیں، کیونکہ اس میں جو اس تقریب کے منتظمین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب فیض حمید صاحب، آپ آگے جا کر سیاست میں بھی آئیں، آپ کی پاپولیرٹی ہے، آپ نے اس علاقے کے لیے کام بھی کیا ہے۔ اور میں یہ بھی بتا دوں کہ جناب فیض حمید کے جو کچھ عزیز ہیں وہ اس وقت سیاست میں ہیں بھی، اور کچھ ایسے عزیز بھی ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے آپ کہہ لیں کہ نظریاتی طور پر قریب سمجھے جاتے ہیں، اور پی ٹی آئی کے ایکٹیوسٹ بھی سمجھے جاتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں جناب فیض حمید کو اس تقریب میں یہ دعوت دی گئی کہ آپ بعد میں سیاست میں بھی آئیں۔ اب ہاشمی صاحب، اس پر بڑا واویلا مچایا ہوا ہے نون لیگ نے، لیکن شاید نون لیگ یہ بھول رہی ہے کہ ان کی اپنی صفوں میں کتنے ریٹائرڈ جنرل شامل ہیں جو کہ سیاستدان کے طور پر نون لیگ میں شامل ہوئے، بعد میں سینیٹر بھی بنے۔ تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، 2 سال کا ایک قانون کے تحت جناب فیض حمید سیاست میں حصہ نہیں لے سکتے، لیکن 2 سال کے بعد تو وہ آزاد ہوں گے، کیونکہ پاکستان کی سیاست میں آپ دیکھ لیں کہ کتنے جنرلز ایسے ہیں جو کہ بعد میں سینیٹر بنے، جو کہ بعد میں حکومتی عہدوں پر آئے۔ تو جناب فیض حمید کے متعلق لیکن اب حکومتی صفوں کو بڑی مرچیں لگی ہوئی ہیں، اور طلال چودھری نے تو ایک پریس کانفرنس بھی کر دی۔ لیکن اس میں جو سمجھنے والی بات ہے
وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی پاپولرٹی کی وجہ سے صرف ایک تاثر کہ جناب فیض حمید ان کے قریب تھے. جناب فیض حمید مقبول ترین جنرل، ریٹائرڈ جنرل میں وہ مقبول ترین جنرل بن چکے ہیں. اور جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق آپ دیکھ لیں کہ لوگ ان کے متعلق کس قسم کی رائے کا اظہار کر رہے ہیں. اور یہاں تک آپ دیکھ لیں کہ بی بی سی اردو کے جو کالم نویس ہیں محمد حنیف صاحب، انہوں نے جناب باجوہ کے متعلق کس قسم کی رائے دی. تو یہ اس وقت جناب فیض حمید کی ویڈیو اس وقت وائرل ہے. بہت شکریہ ناصر صاحب. ویورز، یہ آج کا ہمارا شو تھا. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ نے اللہ حافظ.